يم ساري مراحل چوشن يستي ميدان ساندروت بے زمینی کے اس تیز موسم میں سچ کہے گا کوئی روان مشکل ہے روان مشکل ہے یا دور ساندر يلي یہ دعوت پیش کرے احسب الناس ان يتركوا ان يكونوا آمنا وهم لا يفتنون اي ایمانك درس حشن والے تو ایمانك یہ درس پولا ون والے تو شی خیال يوري دين سے جنت پروردگار مختلف مرحلو من شی بدرون مگر مددگار چھو ذات ذل جلال حضرت اللہ جل شانه جل ذکره کم پندر خرابه چو علمگیر دعوت کرو پیش کائنات چوانی طرف کرن کائنات شو سکا ضرورت تو ہندی عیمی علمگیر دعوت تو کیا رسول اللہ